ایک شخص نے امریکہ میں تعلیم حاصل کی، اس کا استاد یہودی تھا۔ ایک دن سبق میں سود کے فائدے بیان کرنے لگا۔ مسلمان طالب علم نے سوال داغا، سر سود میں تو برکت نہیں ہوگی؟ یہودی کہنے لگا، برکت تو دنیا میں کہیں نہیں پائی جاتی۔ مسلمان نے کہا، اگر کوئی شخص کہے کہ مجھے 10,000 کتے چاہیے تو کیا وہ مل جائیں گے؟ اس نے کہا نہیں۔ پھر پوچھا، اگر کوئی شخص 10,000 بکریاں مانگے تو کیا ابھی مل جائیں گی؟ جواب آیا، ضرور مل جائیں گی۔ مسلمان نے کہا، کتے کے ایک وقت میں 10 بچے ہوتے ہیں جبکہ بکری کے صرف 2، پھر ہر روز بکریاں ذبح کی جاتی ہیں مگر کتے آزاد پھرتے ہیں، اس کے باوجود بکریاں زیادہ ہیں، اسی کو برکت کہتے ہیں۔